ہے کہ وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر لاہور آئیں گے، پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی صدارت کریں گے اور ساتھ ہی ساتھ نیا پاکستان پروگرام اجلاس سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلی پنجاب کے درمیان ون آن ون ملاقات بھی ہوگی، جبکہ وزیر اعلی حکومت پنجاب کے منصوبوں سے متعلق بریف کریں گے۔ جی ہاں، اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں، وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر لاہور آئیں گے، پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کے حوالے سے نیا پاکستان پروگرام اجلاس سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلی پنجاب کے درمیان ون آن ون ملاقات ہوگی، وزیر اعلی حکومت پنجاب کے منصوبوں سے متعلق وزیر اعظم کو بریف بھی کریں گے۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہے ہیں اہم خبر سے، وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر لاہور پہنچیں گے، جہاں پر پارلیمانی پارٹی کے اجلاس اور نیا پاکستان پروگرام کے اجلاس سے خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلی پنجاب کے درمیان ون آن ون ملاقات بھی ہوگی، جبکہ وزیر اعلی حکومت پنجاب کے منصوبوں سے متعلق بریف کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر لاہور آئیں گے، پارلیمانی پارٹی کے اجلاس کی ساتھ ہی ساتھ نیا پاکستان پروگرام کے اجلاس کی خطاب کریں گے۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلی پنجاب کے درمیان ون آن ون ملاقات بھی ہوگی، وزیر اعلی حکومت پنجاب کے منصوبوں سے متعلق بریف کریں گے۔